الرحمن الرحیم، السلام علیکم عرض، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ورز آج کی ویڈیو بہت ہی زیادہ خوبصورت میں ڈیزائنیں لے کے آئی ہوں، برائڈل سیٹ ڈیزائننگ گولڈ میں، جو بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے۔ اگر آپ نے ڈیسائڈ کرنا ہے کہ آپ نے کس طرح کی سیٹ بنوانا ہے گولڈ میں، تو آپ بہت ایزی طریقے سے دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو اس میں سے کوئی بھی پسند آئے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کے اسی طرح کی مارکیٹ سے بہت ایزی طریقے سے بنوا سکتے ہیں اور اپنے لیے نئے نئے ڈیزائن آئیڈیاز لے سکتے ہیں۔ ورز اس چینل میں بہت سی ویڈیوز گولڈ کے متعلق اپلوڈ کر چکی ہوں جو آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آئیں گی۔ یہ رنگ بینگل بہت ہی خوبصورت سی ویڈیو ہے، بلیسلیٹ وغیرہ، تو آپ وہ مکمل میری ویڈیو کو دیکھیں اور دیکھیں آپ کو اس میں سے بہت ہی خوبصورت سی ویڈیو نظر آئیں گی۔ اوکے ورز، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آتی ہے میرے چینل کو جاتے وقت لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور بیل آئیکن بٹن دبانا مت بھولیے گا، کیونکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے گا اور آپ اپنے لیے نئی نئی آئیڈیاز اور نئے نئے کلیکشن دیکھتے رہیں گے اور بہت ہی خوبصورت سی ڈیزائننگ دیکھتے رہیں گے۔ اگلی ویڈیو ملتے ہیں، خدا حافظ۔